السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من وجد سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بھائیو، دوستو اور بزرگو، ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ رب العزت والجلال ہمیں قربانی کے جو عظیم دن، عید کا جو دن ہے، خوشی کے جو دن ہے، اس عظیم دن میں، اس عظیم دن کے شروع میں جمع ہو کر یہاں عبادت ادا کرنے کا، نماز عید اور خطبہ عید سننے کا اور نماز عید ادا کرنے کا توفیق عطا فرمایا، اس لیے ہم سب شکریہ ادا کرتے ہیں، کلمۃ الشکر پڑھتے ہیں، کہتے ہیں الحمدللہ. میرے بھائیو، دوست اور بزرگو، آج کے جو دن ہیں، ماہ ذو الحجہ کا دسویں دن ہے، دس نمبر دن ہے، جو مسلمانوں کا دو عید میں سے ایک عید کا دن ہے، خوشی کا دن ہے، جنہیں قربانی کا دن بھی کہا جاتا ہے، قربانی کا عید کا دن بھی کہا جاتا ہے، یوم النحر بھی کہا جاتا ہے، یوم الحج الاکبر بھی کہا جاتا ہے، یوم الاضحیٰ بھی کہا جاتا ہے، اس طرح ان کا مختلف نام بھی ہیں. آج انشاءاللہ ہم تفصیل سے قربانی کا تاریخ، تعریف، فضیلت، حقیقت، حکمت اور ان کے چند مسائل کے بارے میں بات کریں گے. وما توفیقی الا باللہ، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. آج کے یہ جو دن ہیں، ان کے شروع میں نماز عید کے فوراً مسلمان اللہ تعالیٰ کا قربت حاصل کرنے کے لیے جو کام کرتے ہیں، اسے قربانی کہا جاتا ہے. قربانی کا مطلب ہے سیکریفائس کرنا، قربانی کرنا، بڑا کوئی چیز حاصل کرنے کے لیے کسی چیز کو چھوڑنا، ترک کرنا، اس کو قربانی کہا جاتا ہے. اور شرعی اصطلاح میں، اسلام کا جو اصطلاح ہے، اس میں قربانی کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کا قربت حاصل کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کا رضا اور خوشی حاصل کرنے کے لیے عید کا دنوں میں کسی چوپے جانور کو ذبح کرنا، اس سے قربانی کہا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کا قربت حاصل کرنے کے لیے عید کے دنوں میں کسی چوپے جانور کو ذبح کرنے کو قربانی کہا جاتا ہے، اس سے عربی میں اضحیہ کہا جاتا ہے. اضحیہ دحا سے ہیں، جیسا کہ ہم لوگ کہتے ہیں صلاۃ الدحا، چاشت کی نماز کو صلاۃ الدحا اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ چاشت کے وقت پڑھا جاتا ہے. قربانی کو اضحیہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ سنت یہ ہے کہ اس کو چاشت کے وقت میں
ذبح کیا جائے، قربانی کیا جائے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کا معمول بھی یہ تھا کہ یہ قربانی کے یہ چاشت کا وقت یعنی دن کا جو شروع حصہ ہیں اس میں قربانی کر لیتے، جانور ذبح کر لیتے۔ اس قربانی کا ایک تاریخ ہے، اور یہ تاریخ یہ ہے کہ ہمارا سب کے باپ اور تمام انبیاء کرام کے والد محترم اور سب کے پیشوا عمدہ نمونہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام کو مسلمانوں کے باپ کہا جاتا ہے، آدم علیہ السلام کو ابو البشر کہا جاتا ہے، یعنی تمام لوگوں کے باپ، لیکن ابراہیم علیہ السلام مسلمانوں کے باپ۔ اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرمایا، ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین، کہ جو اسلام دین ہے، یہ دین اسلام ملت ابیکم تمہارے باپ کا ملت ہے، ابیکم مطلب تمہارے باپ، اسی نے ہوا سماکم المسلمین، تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام نے تمہارے نام مسلمان رکھا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے سنت ہیں، یا ان کا طریقہ ہیں، یا ان کا منہاج ہیں، یا ان کا طرز ہیں کہ انہوں نے قربانی کیا تھا۔ اس کا واقعہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ابراہیم علیہ السلام کو تمام مسلمانوں کے باپ بنایا، تمام مسلمانوں کے پیشوا بنایا، تمام مسلمانوں کے عمدہ نمونہ بنایا، آسانی سے نہیں بلکہ ان کو آزمایا، ان کو جانچا، ان کو امتحان کیا، ان کو ابتلا کیا، آزمانے کے بعد، جانچنے کے بعد، امتحان اور اختبار کرنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام جب سارے امتحانوں میں پاس ہو گئے اور تمام اللہ تعالیٰ کے احکامات کو تعمیل کیے، امتثال کیے، پوری طرح ان کو ادا کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمایا، انی جاعلک للناس اماما، کہ میں ابراہیم، میں تمہیں تمام لوگوں کے امام بنایا، میں تمہیں تمام لوگوں کے لیے پیشوا اور عمدہ نمونہ بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو امتحان کیا، چنانچہ باپ آزر نے ابراہیم علیہ السلام کو پتھر سے قتل کرنے کا تحدید کیا، لیکن ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے محبت کو باپ کے محبت پر ترجیح دیا، انہوں نے اس امتحان میں پس ہو گئے۔ اسی طرح اپنے ذات کو، اپنے نفس کو زیادہ محبت کرتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبت کرتے ہیں، اس امتحان میں انہیں تحدید کیا گیا، انہیں ڈرایا گیا کہ اگر تم اپنے اس دعوت سے، توحید کا دعوت سے باز نہ آؤ تو ہم تمہیں آگ میں ڈال دیں گے۔ ابراہیم علیہ السلام آگ میں جانے کے لیے، اپنے آپ کو آگ میں گرانے کے لیے تیار ہو گئے، لیکن دعوت توحید سے باز آنے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ بس اس امتحان میں بھی ابراہیم علیہ السلام پاس ہو گئے کہ اپنا ذات کی محبت پر اللہ تعالیٰ کی محبت کو ترجیح دیے۔ اسی طرح انہیں تحدید کیا گیا، انہیں ڈرایا گیا کہ اگر دعوت توحید سے باز نہ آؤ تو تمہیں جلائے وطن کیا جائے گا، اپنا ملک سے، اپنا بلاد سے، اپنا اس وطن سے تمہیں نکالا جائے گا۔ ابراہیم علیہ السلام محبت وطن پر محبت رب العالمین کو ترجیح دی، اس امتحان میں بھی ابراہیم علیہ السلام فائز ہو گئے۔ اللہ سبحانہ و تعالی طویل عمر کے بعد، طویل مدت کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو ایک فرزند اور ایک بیٹا سے نوازا تھا، اتنا آسانی سے نہیں بلکہ دعا کرنے کے بعد، اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے بعد، جبکہ ابراہیم علیہ السلام کو اپنا ملک سے نکالا گیا اور طویل عمر کے بعد اور بڑھاپے پر پہنچ گئے، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ رب ہب لی من الصالحین، آپ مجھے ایک نیکار بیٹا عطا فرمائے جو میرا سہارا ہوں، جس پر میں یعنی بھروسہ کروں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو قبول کیا، لیکن آخر اللہ تعالی ان کو
دوبارہ آزمایا اپنا بیٹا کو زیادہ محبت کرتا ہے یا اللہ تعالیٰ کا حکم کو زیادہ ترجیح دیتا ہے؟ باپ کے اوپر اللہ تعالیٰ کا حکم کو ترجیح دیا، وطن کے اوپر اللہ تعالیٰ کی محبت کو ترجیح دیا، اپنا نفس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی محبت کو ترجیح دیا؟ اب رہا بیٹا کو زیادہ محبت کرتا ہے یا اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبت کرتا ہے؟ یہاں سے قربانی کا تاریخ شروع ہوا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے مجھ سے سوال کیا، مجھ سے طلب کیا، مجھ سے درخواست کیا، رب حب لی من الصالحین، کہ اے اللہ آپ مجھے ایک نیکار، ایک پرہیزگار، متقی، صالح فرزند، ایک بیٹا آپ مجھے عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم، کہ میں ابراہیم علیہ السلام کو حلیم المزاج، بردبار، صبر اور ضبط کرنے والا ایک بیٹا میں انہیں عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم، کہ میں نے ابراہیم علیہ السلام کو ایسا ایک بیٹا عطا فرمایا جو حلیم المزاج ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے احکام کے سامنے صبر کرتا ہے، ان کو مان لیتا ہے، چاہے اس کو ماننے میں اس کو کتنا ہی تکلیف ہوں، تمام تکلیفوں کو برداشت کر لیتا ہے، چاہے اپنا آپ کو ذبح کرنے کا حکم بھی کیوں نہ ہو، چاہے اپنا جان کو ختم کرنا بھی کیوں نہ ہو، اس پر بھی صبر کرتا ہے، اپنا نفس کو ضبط کرتا ہے اور بردباری کے ساتھ حلیم المزاج وہ ہوتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم، ابراہیم علیہ السلام طویل عمر کے بعد جب اللہ تعالیٰ انہیں اسماعیل علیہ السلام سے نوازا، دعا اور مانگنے کے بعد، گزارش اور درخواست کرنے کے بعد جب اللہ تعالیٰ انہیں اسماعیل علیہ السلام عطا کیا، اب آخر امتحان کا وقت آیا۔ اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام سے حکم کیا کہ اے ابراہیم، تمہارا یہ اکلوتا جو بیٹا اسماعیل علیہ السلام اور تمہارا بیوی حاجر علیہ السلام، ان دونوں کو مکہ کا جو چٹیل میدان ہے، جہاں نہ کوئی گھر ہے، نہ کوئی انسان ہے، نہ کوئی آدم کا بیٹا ہے، نہ کوئی پانی اور غذا اور قصہ اور دوا ہے، جہاں جینے کا کوئی اسباب نہیں ہے، وہاں ان دونوں کو چھوڑ کر آ جاؤ۔ اب اگر ہم ہوتے تو اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے، اللہ تعالیٰ کون ان کو کھلائے گا، کون ان کو پلائے گا، کون ان کو دیکھے گا، کون ان کا پالنے کا ذمہ دار ہوگا؟ لیکن ابراہیم علیہ السلام چونکہ امام ہونا، عمدہ نمونہ ہونا، اسوت اور قدوت ہونا، ماڈل اور پیشوا نمونہ ہونا، اس لیے انہوں نے سراسر اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر کو جھکا دیا، اپنا سر کو جھکا دیا اور اس حکم کو مان لیا، مطیع ہو گیا، منقاد ہو گیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو امتثال کیا۔ چنانچہ بیوی حاجر، بیٹا اسماعیل علیہ السلام دونوں کو لے کر مکہ مکرمہ کے جو چٹیل میدان ہیں وہاں چھوڑ کر واپس آنے لگا۔ طویل مدت کے بعد واپس آئے، اس وقت اسماعیل علیہ السلام تقریباً نوجوان ہو گئے تھے۔ اب آ کر اسماعیل علیہ السلام سے ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا جب بیٹا اسماعیل علیہ السلام باپ کے ساتھ دوڑنے لگا، یعنی اس عمر تک جب اسماعیل علیہ السلام، بیٹا اسماعیل علیہ السلام جب اس عمر تک پہنچ گیا کہ باپ کے ساتھ کام کر سکتا ہے، کاروبار کر سکتا ہے، جس وقت باپ کا بازو بن سکتا ہے، جس وقت باپ اس پر بھروسہ کر سکتا ہے، جس وقت باپ کا سہارا بن سکتا ہے، اس وقت اسماعیل علیہ السلام سے باپ ابراہیم علیہ السلام فرمایا بیٹا میں خواب میں دیکھا، انی ارا فی المنام، میں خواب میں دیکھا، انی اذبحک فانظر ماذا ترا، کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اب بولو تمہارا رائے کیا ہے، اب بولو تمہارا رائے کیا ہے، انی ارا فی المنام، میں خواب میں دیکھا کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں،
انبیاء کرام کا جو خواب ہوتا ہے یہ شیطان کی طرف سے نہیں ہوتا بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، یہ وحی کا ایک قسم ہے، یہ سراسر حکم الہی ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جیسا کہ انبیاء کرام کو براہ راست ان سے بات فرماتے ہیں، کلام فرماتے ہیں، جیسا کہ جبریل امین علیہ السلام کے ذریعہ وحی نازل کرتے ہیں، اسی طرح خواب کے ذریعہ بھی اللہ تعالیٰ ان کو حکم دیتے ہیں۔ تو یہ انبیاء کرام کے وحی کا ایک راستہ ہے، ایک طریقہ اور ذریعہ اور واسطہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو خواب کے ذریعہ حکم دیتے ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم دیا انی اذبحک، کہ اپنا بیٹا کو ذبح کرو، تو آ کر اپنا بیٹا سے کہنے لگا کہ بیٹا میں تو خواب میں دیکھا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، یہ نہیں فرمایا انی ذبحتک کہ میں نے تجھے ذبح کر چکا ہوں، بلکہ فرمایا کہ میں خواب میں دیکھا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اس لیے کہ اس کو ذبح نہیں کریں گے، بلکہ صرف ذبح کرنے کے لیے تیار ہوا یا ذبح کرنا شروع کیا، اتنا تک خواب میں دکھایا گیا اور اتنا ہی واقع میں کیا جائے گا، اسماعیل علیہ السلام ذبح ہوں یہ اللہ تعالیٰ کا ارادہ نہیں ہے، اس لیے اس کو انہوں نے اس طریقہ سے خواب میں نہیں دیکھا کہ ان کو ذبح کر چکا ہیں، بلکہ خواب میں اتنا تک دیکھا کہ بیٹا کو ذبح کر رہا ہے، لیکن بیٹا بھی کون، بیٹا اسماعیل علیہ السلام سردار دو عالم سید المرسلین خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ ہیں۔ تو اسماعیل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم ہیں، اور ابراہیم علیہ السلام جو خلیل اللہ ہیں ان کا بیٹا ہیں، اور خود اسماعیل علیہ السلام کو بعد میں منصب رسالت مقام نبوت پر فائز ہونا ہے۔ اب دیکھیے کہ بیٹا کا جواب کیسا ہے، بیٹا نے بھی ساتھ ساتھ فرمایا قال یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین۔ بیٹا اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میرے ابا جان والد محترم، افعل ما تؤمر، جو آپ کو حکم دیا گیا اس حکم کو آپ پورا کیجئے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ اسماعیل علیہ السلام کا جواب کتنا یعنی عظیم ایک جواب ہے، کہ انہوں نے یہ نہیں فرمایا کہ آپ مجھے پائیں گے صبر کرنے والوں میں، بلکہ فرمایا انشاءاللہ، کہ میں اپنا تقوی پر اپنا ایمان پر بھروسہ نہیں کرتا ہوں بلکہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کر رہا ہوں، ستجیدنی انشاءاللہ، کہ انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ چاہیں تو یہ اللہ تعالیٰ پر اس حکم کو انہوں نے واپس کیا، اور پھر یہ نہیں فرمایا کہ ستجیدنی انشاءاللہ صابرہ، آپ مجھے یوں نہیں، آپ مجھے یوں پائیں گے کہ میں صبر کرنے والا ہوں، ایسا نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا کہ صبر کرنے والوں میں سے ہوں، تو اس سے معلوم ہو کہ میں اکیلا صبر کرنے والا نہیں ہوں بلکہ میرے ساتھ اور جو صبر کرنے والا ہیں میں ان میں سے ایک ہوں، یعنی اپنا عاجزی اپنا انکساری کو ظاہر کیا، کبر اور فخر نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ فرمایا فلما اسلم وتله للجبين وناديناه ان يا ابراهيم قد صدقت الرؤيا۔ جب باپ ابراہیم علیہ السلام، بیٹا اسماعیل علیہ السلام، باپ ابراہیم اور بیٹا اسماعیل علیہم السلام جب دونوں اللہ تعالیٰ کا اس حکم کو پورا کرنے کے لیے اپنا سر کو جھکا لیا اور اس حکم کو پورا کرنے کے لیے تیار ہو گیا، اور باپ ابراہیم علیہ السلام بیٹا اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے ان کو اپنا کروٹ پر یعنی لٹا دیا اور ان کو ذبح کرنے کے لیے جب پورا تیار ہو گیا اور ان کے گلے پر جب چوری چلانا شروع کیا، اس وقت اللہ تعالیٰ کے طرف سے آواز آیا یا ابراہیم، اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا، کہ یقیناً تم نے خواب کو سچائی کے ساتھ اس کو تم نے مان لیا، یعنی خواب میں تم جو دیکھا ہے یقیناً اس خواب کو تم سچائی کے ساتھ مان لیا، یعنی اس کو تم اس پر تم عمل کیا اور اس کو تم نے امتثال کیا، سن لو بیٹا کو ذبح کرنا یہ میں اللہ تعالیٰ کا
ارادہ نہیں تھا، مقصد نہیں تھا، بلکہ یہ میرا مقصد تھا تم کو آزمانا کہ تم اپنا بیٹا کو زیادہ محبت کرتے ہوں یا میں اللہ تعالیٰ کا حکم کو زیادہ ترجیح دیتے ہوں۔ اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ، یقیناً امتحان میں تم فائز ہو گئے ہوں، اور میں اللہ تعالیٰ اس طرح اخلاص کرنے والوں کو عوض اور بدلہ اور صلہ دیتا ہوں۔ ان هذا لهو البلاء المبين، یقیناً یہ بہت بڑا ایک آزمائش تھا، ایک امتحان تھا۔ ہم میں سے ہر ایک کو سوچنا چاہیے کہ اگر ہم سے ایسا کوئی حکم دیا جائے کہ اپنا بیٹا کو ذبح کیا جائے، کہ اپنا بیٹا کو ذبح کرے، اس وقت ہم میں سے کتنا آدمی اس حکم کو تعمیل کرنے کے لیے، امتثال کرنے کے لیے، پورا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو ابراہیم علیہ السلام سے جب یہ حکم دیا گیا، انہوں نے پورا اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے محبت کے ساتھ اس حکم کو پورا کرنے کے لیے جب تیار ہو گئے، اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائے وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، کہ میں اللہ تعالیٰ جنت سے ان کو ایک ذبیحہ بطور فدیہ، بطور بدلہ، بطور صلہ میں ان کو عطا کیا۔ اور جب آسمان سے آواز آیا، اے ابراہیم یقیناً آپ امتحان میں فائز ہو گئے، تو ابراہیم علیہ السلام آسمان کی طرف جب دیکھا تو دیکھا کہ آسمان سے ایک ذبیحہ لایا گیا، اور ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا کہ اپنا بیٹا کو نہیں بلکہ اس جانور کو ذبح کرو۔ اللہ تعالیٰ کو یہ قربانی، ابراہیم علیہ السلام کی جو قربانی کہ اپنا بیٹا کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اس قربانی اتنا پسند ہوا کہ اس کو سنت بنا دیا، اس کو طریقہ بنا دیا کہ قیامت تک جتنا ابراہیم علیہ السلام کے اولاد ہیں، اس دن میں، جس دن میں ابراہیم علیہ السلام اپنا بیٹا کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے، پھر اللہ تعالیٰ جنت سے ایک ذبیحہ دے کر ان کو بچایا، اسی دن میں ایک جانور کو ذبح کرنا تمام مسلمانوں پر واجب کر دیا۔ یہ ہوا قربانی کا تاریخ۔ اب آئے کہ قربانی کا حکم کیا ہے۔ قربانی کا حکم ہر مسلمان کے اوپر، جو مقیم ہیں، جو قادر ہیں، مستطیع ہیں، اس پر قربانی کرنا واجب ہے۔ اس کا دلیل یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرمایا، جو ہم میں سے ہر ایک کو زبانی ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، کہ اس لیے اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کرے۔ فَصَلِّ، نماز پڑھے، کس کے لیے؟ لِرَبِّكَ، اپنا رب کے لیے، وَانْحَرْ، اور قربانی کرے۔ اور اللہ تعالیٰ فرمایا قُلْ اِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِ، کہ آپ فرمائے کہ بے شک میرا نماز، میرا قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، جس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من وجد ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا، کہ قربانی دینے کا قدرت ہے، طاقت ہے، مال ہے، اس کے باوجود جو شخص قربانی نہ کرے وہ ہمارا ساتھ عید کا نماز نہ پڑھے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قربانی دینا نفل نہیں ہے، سنت نہیں ہے، بلکہ واجب ہیں۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد، ایوہ الناس ان علی کل اہل بیت فی کل عام اضحیہ، کہ اے لوگوں جان لو کہ ہر گھر والوں کے ہر گھر پر ہر سال ایک ایک قربانی واجب ہیں، کہ ہر گھر والوں پر ہر سال ایک ایک قربانی دینا لازم اور واجب ہیں۔ تو ان سارے قرآن کے آیات اور حدیث کے جو احادیث ہیں، ان سے معلوم ہے کہ قربانی یقیناً ہر مسلمان کو ہر سال دینا چاہیے، اگر وہ مستطیع ہوں۔ استطاعت کا مطلب یہ ہے کہ اپنا جو خرچ ہیں اور جن کے اوپر پورا سال آپ خرچ کرتے ہیں، چاہے اپنا بیوی ہوں یا بال بچے ہوں یا ماں باپ ہوں یا چھوٹے بھائی بہن ہوں، جن کے اوپر آپ پورے سال خرچ کرتے ہیں، ان کے جو ضروریات ہیں، ان کے جو حوائج ہیں اور اپنا جو ضروریات ہیں، ان کو پورا کرنے کے بعد اگر عید کا دن آپ کے پاس ایک قربانی دینے کا قیمت موجود ہو، تو پھر آپ کے اوپر قربانی واجب ہیں۔ قیمت موجود نہ ہو تو آپ کے اوپر قربانی واجب نہیں ہے۔ قربانی کا فضیلت کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ما عمل ابن آدم یوم النحر عملا احب الی اللہ من اراقۃ دم، کہ عید کا دن، ذوالحجہ کا جو 10 تاریخ، یعنی آج کے جو دن ہیں، اس دن خون بہانے سے،
زیادہ محبوب عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی آدم کا بیٹا نہیں کیا، یعنی عید کا دن جانور کا خون بہانا، جانور کو ذبح کرنا، قربانی کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے پسندیدہ اور محبوب عمل ہیں۔ وَإِنَّهَا لَتَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِقُرُونِهَا وَأَظْلَافِهَا وَأَشْعَارِهَا، اور جان لو یہ جو قربانی کا جانور ہیں ان کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جائے گا، اور قیامت کے دن یہ اپنا سینگوں اور اپنا بالوں سمیت ان کو لایا جائے گا۔ وَإِنَّهُ لَيَقَعُ الدَّمْ مِنَ اللَّهِ بِمَكَانٍ قَبْلَ أَن يَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ، اور جان لو جب بندہ جانور کو ذبح کرتا ہے تو اس جانور کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اس خون کا ایک اونچا مقام اللہ سبحانہ و تعالی کے پاس ہو جاتا ہے، یعنی یہ خون زمین میں گرنے سے پہلے اس کا ایک عظیم مکان اور اہمیت اللہ تعالی کا ہو جاتا ہے۔ وَإِنَّهُ لَيَأْتِي وَإِنَّ الدَّمَ لَيَقَعُ مِنَ اللَّهِ بِمَكَانٍ قَبْلَ أَن يَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ فَطِيبُوا بِهَا نَفْسًا، پس تم خوش دلی کے ساتھ اس قربانی کو کیا کرو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، رسول اللہ اس قربانی کا مقصد کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، اس سنت کو زندہ کرنا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ قربانی کرنے سے ہمیں کیا ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جانور کا ایک ایک بال میں، ایک ایک بال سے تمہیں ایک ایک نیکی ملے گا۔ تو آپ دیکھیے کہ ایک جانور میں کتنا بال ہوتا ہے، ہر ایک ایک بال سے آپ کو قربانی دینے سے آپ کو ایک ایک نیکی ملے گا۔ اسی طرح قربانی کا تعریف ہو گیا، قربانی کا تاریخ ہو گیا، قربانی کا حکم اور فضیلت بیان کیا گیا، اب قربانی کا حکمت کیا ہے، قربانی کیوں ہم دیتے ہیں؟ اس کا حکمت یہ ہے کہ قربانی سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرمایا، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا کہ ہر امت پر میں اللہ تعالیٰ قربانی کو واجب کیا، وجہ کیا ہے؟ لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ، تاکہ یہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ قربانی کا اصل مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر، اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جائے۔ لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، یہ جو چوپے جانور اللہ تعالیٰ ہمیں رزق دیا، یہ جو اللہ تعالیٰ ہمیں نعمت عطا کیا، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جائے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ قربانی کے حکم ہم پر قربانی واجب کیا۔ اللہ تعالیٰ فرمایا، فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا، قربانی کرتے وقت اس بات کو یاد رکھو کہ یقیناً تمہارے معبود ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا حکم پر اس قربانی کو ذبح کرنا، اس قربانی کا گوشت کھانا، اس قربانی کے جو گوشت ہیں ان کو تقسیم کرنا یا صدقہ دینا، تو یقیناً تمہارے معبود ایک اللہ ہیں، انہی کے حکم پر تم قربانی کر رہے ہوں۔ فَلَهُ أَسْلِمُوا، بس اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنا سر کو جھکا لو۔ قربانی کا ایک اور ایک حکمت یہ ہے کہ اس قربانی سے اللہ تعالیٰ کا تکبیر کیا جائے، اللہ تعالیٰ کا عظمت بیان کیا جائے، اللہ تعالیٰ کا بڑائی بیان کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرمایا، كَذَلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ لِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اللہ تعالیٰ فرمایا قربانی کے جو جانور ہیں ان کو اللہ تعالیٰ تمہارے تابع فرمان کر دیا، تمہارے لیے مسخر کر دیا تاکہ تم اللہ تعالیٰ کا تکبیر کرو، بڑائی بیان کرو۔ اللہ تعالیٰ اگر چاہتے تو یہ چوپے جو جانور ہیں، چاہے اونٹ ہوں یا گائے یا بکری ہوں، ان کو شیر کی طرح، باغ کی طرح، سانپ کی طرح کر لیتے تو ان کو ہمارا تابع نہ کرتے بلکہ ہم پر مسلط کر دیتے۔ تو اللہ تعالیٰ چونکہ ان چوپے جانور کو ہمارے تابع فرمان کر دیا، ہمارے لیے مسخر اور منقاد کر لیا، اس لیے اللہ تعالیٰ کا تکبیر کرنا چاہیے، اس لیے قربانی کے حکم ہیں۔ اسی طرح شکریہ ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ قربانی کا یہ حکم دیا، فرمایا،
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. کہ قربانی کے جو حکم اللہ تعالیٰ تم پر واجب کیا اس کا ایک وجہ یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرو. اسی طرح قربانی کی ایک اور حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بندہ کا تقویٰ آزمانا چاہتا ہے، بندہ کا خلوصیت جانچنا چاہتا ہے کہ یہ آدمی جو قربانی ذبح کر رہا ہے یہ اللہ کے لیے کر رہا ہے یا میڈیا میں اپنا نام لانے کے لیے کہ فلاں شخص لاکھ یا دو لاکھ، تین لاکھ یا چار لاکھ روپیہ میں گائے ذبح کیا، اپنا نام، اپنا شہرت، اپنا زیادہ تعریف کیا جائے، اس لیے جانور کو ذبح کیا کہ اللہ تعالیٰ کا قربت حاصل کرنے کے لیے ذبح کیا، آزمانے کے لیے اللہ تعالیٰ قربانی ہم پر واجب کیا. اللہ تعالیٰ فرمایا لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. اللہ تعالیٰ تم پر قربانی اس لیے واجب نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ گوشت کا حاجت ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ جو حکومت ہے ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کو گوشت کا ضرورت ہے، اس لیے قطر والوں پر اللہ تعالیٰ قربانی کو واجب کیا کہ تم جانور ذبح کرو اور یہاں کے گوشت وہاں تم بیچ دو، بلکہ قربانی کا مقصد یہ ہے کہ ولکن ینالہ التقوی منکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے تقوی، تمہارے اخلاص جانچنا چاہتا ہے، آزمانا چاہتا ہے کہ کس آدمی کے اندر کتنا تقوی ہے، کتنا خلوصیت ہے، یہ اللہ تعالیٰ امتحان کرنے کے لیے، اختبار کرنے کے لیے، آزمانے کے لیے، جانچنے کے لیے اللہ تعالیٰ قربانی کو ہم پر واجب کیا. اسی طرح قربانی کی ایک اور حکمت یہ ہے کہ دنیا میں کتنا فقیر، محتاج، مسکین ہیں جن کو پورا سال کبھی گوشت ان کو نہیں ملتا، تو یہ قربانی کا وسیلہ، قربانی کا ذریعہ، قربانی کا واسطہ ان کو سال میں کم از کم دو تین دن تو قربانی کا جو گوشت ہیں اس گوشت سے ان کو کچھ گوشت مل جائے. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالی ان مساکین کی طرف، ان محتاج فقیروں کی طرف دیکھ کر اس قربانی کا حکم ہم پر واجب کیا. تو یہ قربانی کا چند حکمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے، تکبیر کرنے کے لیے، ذکر کرنے کے لیے، اور مساکین کو گوشت مل جائے، کچھ رزق ان کو مل جائے، نعمت مل جائے، ان تمام حکمتوں کو سامنے رکھ کر اللہ تعالیٰ قربانی کو ہم پر واجب کیا. قربانی کا چند مسائل، نمبر ایک کہ قربانی کا کچھ شرائط ہیں. نمبر ایک شرط یہ ہے کہ جو جانور آپ قربانی کریں گے اس کو چوپائے جانور ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، کہ جو جانور ہیں ان کو چوپائے جانور ہونا چاہیے. اب سوال ہے کہ چوپائے جانور کس سے کہا جاتا ہے؟ اس سوال کا جواب خود اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں دے دیا. اللہ تعالیٰ فرمائے کہ چوپائے جانور آٹھ طرح کی ہیں، ثمانیت ازواج من الضأن اثنین ومن المعز اثنین، کہ آٹھ طرح کی جانور ہیں جنہیں چوپائے جانور کہا جاتا ہے. حقیقت میں چار طرح کے ہیں، اگر نر اور مادہ کا حساب کیا جائے تو پھر آٹھ طرح کی ہو جاتی ہیں. ایک من الضأن اثنین، بھیڑ میں سے دو قسم، ومن المعز اثنین، بکری میں سے دو قسم، ومن الابل اثنین، اونٹ میں سے دو قسم، ومن البقر اثنین، گائے میں سے دو قسم، یعنی چار قسم ہیں، ان کا اگر نر اور مادہ میں تقسیم کیا جائے تو کل آٹھ قسم ہیں، ان میں سے قربانی کرنا چاہیے. اب اگر کوئی شخص کہے کہ ایک اونٹ کا قیمت کتنا ہے، دس ہزار تک ہوگا، دس ہزار ریال تک ہوگا، تو میں اتنا کم قیمت کا کوئی جانور ذبح نہیں کرتا، میں ایک ہاتھی یا ایک گھوڑا جو بیس پچیس تیس ہزار ریال کا ہوں اس طرح کا کوئی جانور میں ذبح کروں گا، تو اس سے قربانی نہیں کہا جائے گا. کیونکہ صرف پیسہ کو زیادہ خرچ کرنا یا کوئی عبادت زیادہ کرنا اس میں ثواب نہیں ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو طریقہ ہیں اس پر عمل کرنے میں ثواب ہیں. جیسا کہ عید کا نماز دو رکعت ہیں، اب اگر کوئی شخص کہے آپ لوگ سب دو رکعت پڑھ لیں، میں تین رکعت پڑھ لوں کہ ایک رکعت زیادہ پڑھوں گا، یقیناً مجھے ثواب ملے گا. ہم لوگ کہیں گے کہ یقیناً آپ کو گناہ ملے گا، ایک رکعت زیادہ پڑھنے کے لیے گناہ نہیں ملے گا، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے کے وجہ سے آپ کو گناہ ملے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو سکھایا کہ چوپائے جانور میں سے
کسی جانور کو قربانی کرنا چاہیے، کوئی مرغی وغیرہ اگر آپ ذبح کریں گے یہ ذبح ہو جائے گا، کھانا بھی جائز ہے لیکن قربانی میں اس کو شمار نہیں کیا جائے گا. نمبر دو، اس کا عمر مکمل ہونا چاہیے، اونٹ کا 5 سال ختم ہو کر 6ٹا سال شروع ہونا چاہیے، گائے کا 2 سال ختم ہو کر 3را سال شروع ہونا چاہیے، اور بکری کا 1 سال ختم ہو کر 2را سال شروع ہونا چاہیے، بیڑ کا 7 مہینہ ختم ہو کر 6 مہینہ ختم ہو کر 7واں مہینہ شروع ہونا چاہیے. اگر عمر ناقص ہو، پورا نہ ہو، تو پھر آپ کا جو قربانی ہے یہ کافی نہیں ہوگا. جانور کا 3را شرط یہ ہے کہ اس میں کوئی عیب نہیں ہونا چاہیے، یعنی ایسا عیب نہیں ہونا جس سے قربانی نہیں ہوتا، ایسا کانا نہیں ہونا کہ واضح طور پر دیکھا جا رہا ہے کہ اس کا آنکھ نہیں ہے، چاہے ایک آنکھ ہو یا دو آنکھ ہو، دونوں آنکھ میں سے اگر ایک آنکھ کا بھی کانا ہو تو اس سے قربانی نہیں ہوتا، ایسا لنگڑا ہے کہ اس کا لنگڑا پن نمایاں ہے، واضح اور صاف ہیں، اس سے بھی قربانی نہیں ہوگا، اتنا کمزور ہے کہ اس کا ہڈی میں یا گوشت میں کوئی مزہ نہیں ہے، اس سے بھی قربانی نہیں ہوگا، اتنا بیمار ہیں کہ واضح اور صاف کہ یہ بالکل کمزور اور بیمار ہیں، اس سے بھی قربانی نہیں ہوگا. تو جانور میں 3 شرائط ہونا چاہیے، نمبر 1 چوپے جانور ہونا، نمبر 2 عمر مکمل ہونا، نمبر 3 عیب دار نہیں ہونا چاہیے. وقت کا شرط یہ ہے کہ باوقت اس قربانی کو کرنا چاہیے، اگر نماز سے پہلے کوئی شخص قربانی دے دے تو یہ ذبیحہ ہوگا، ذبح کیا ہوا جانور ہوگا، کھا سکتا ہے لیکن قربانی نہیں ہوگا. جیسا کہ وقت سے پہلے نماز کافی نہیں ہے، اسی طرح وقت سے پہلے قربانی جائز نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من ذبح قبل الصلاۃ فانما ذبح لنفسه، جو شخص نماز سے پہلے قربانی کیا وہ اپنے لیے اس جانور ذبح کیا، یہ قربانی نہیں ہے. ومن ذبح بعد الصلاۃ فقد تم نسكه واصاب سنۃ المسلمین، اور جو شخص نماز کے بعد ذبح کیا یقیناً اس کا قربانی، اس کا عبادت مکمل ہوا، اور مسلمانوں کا جو سنت ہے اس سنت پر انہوں نے عمل کیا. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قربانی کا وقت یہ ہے کہ قربانی کا جو دن ہے ان دنوں میں ذبح کیا جائے، نماز کے بعد سے شروع ہو کر 3 دن تک قربانی کر سکتے ہیں. آج کا جو دن ہے اور کل اور پرسو، یہ جو 3 دن ہیں 10، 11 اور 12 ذوالحجہ کے 3 دنوں میں آپ ذبح کر سکتے ہیں. بہتر یہ ہے کہ دن میں ذبح کیا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرمائے والبدن جعلناها لکم من شعائر اللہ، یہ دین اسلام کی ایک نشانی ہے، ایک علامت ہے، اور رات میں اگر آپ چھپ کر کر لیں گے تو اس نشانی کو آپ نے ظاہر نہیں کیا، اس لیے اس نشانی کو ظاہر کرنے کے لیے علانیتاً دن میں کرنا بہتر ہے. چاشت کا وقت یعنی دن کا ابتدائی حصہ میں کرنا سنت ہے، دن کے ابتدائی حصہ میں کرنا سنت ہے، دن میں کرنا بہتر ہے، اور کسی وقت ان 3 دنوں میں کرنا جائز ہے بشرطے کہ عید کی نماز کے بعد ہوں. اسی طرح ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ جو قصاب ہیں، جو اس جانور کو ذبح کرتا ہے یا گوشت وغیرہ کاٹتا ہے، اس کو بطور اجرت اس گوشت میں سے کوئی گوشت آپ ان کو نہیں دے سکتے، یعنی بطور اجرت نہیں دے سکتے، لیکن اگر بطور ہدیہ آپ بطور تحفہ ان کو دینا چاہتے ہیں تو یقیناً آپ ان کو دے سکتے ہیں. اگر فقیر ہوں تو بطور صدقہ اگر آپ دینا چاہتے ہیں تو یقیناً آپ دے سکتے ہیں، لیکن ان کا جو اجرت ہے، یہ جو کام کیا اس کا بدلہ آپ اس گوشت سے نہیں دے سکتے، لیکن دینا چاہیے. کہاں سے؟ اپنا طرف سے دے. جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، نحن نعطیہ من عندنا، کہ اے علی، ان جو قصاب ہیں ان کا بدلہ ان گوشت سے مت دو، بلکہ میں ان کو اپنا طرف سے دوں گا. اس سے معلوم ہے کہ ان کا بدلہ دینا چاہیے، مزدوری دینا چاہیے، لیکن گوشت سے نہیں، اپنا طرف سے دینا چاہیے. اسی طرح جو شخص قربانی کرنے کا ارادہ کیا، اس کو چاہے کہ ذوالحجہ کا ابتدائی سے، جب سے ذوالحجہ یہ مہینہ شروع ہوا 10 دن پہلے، اس دن سے قربانی کرنے تک اپنا ناخن اور اپنا بال کٹنے سے باز آ جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم میں سے جو شخص قربانی کرنے کا ارادہ کرے، اس کو چاہے کہ ذوالحجہ کا یہ 10 دن جب تک وہ قربانی نہیں کیا تب تک وہ اپنا ناخن یا بال نہ کٹے.
اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو قربانی کے جو احکامات ہیں اس پر عمل کر کے قربانی کر کے اللہ تعالیٰ کا قربت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ Allah.
سنكمل بإذن الله تعالى في الركعة الأولى بعد تكبيرة الإحرام 6 تكبيرات، في الركعة الثانية بعد تكبيرة القيام 5 تكبيرات، بالي ركعة من تكبير الإحرام كبعد 6 تكبيرات، دوسري ركعة من تكبير القيام كبعد 5 تكبيرات. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تخطئ
اعتصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله على نعمه العظيمة وآلائه الجسيمة. الحمد لله على كل نعمة أنعم بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد يا ربنا أن بسطت رزقنا وكبدت عدونا وأظهرت أمننا وعافيت أبداننا، فلك الحمد كثيرا ولك الشكر جزيلا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، البشير النذير والسراج المنير، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها الإخوة الكرام، إننا في هذا اليوم العظيم، في يوم من أيام المسلمين، إننا في هذا اليوم العظيم والموسم الكريم نتذكر فيه أبانا إبراهيم خليل الله عليه الصلاة والسلام. نتذكر في هذا اليوم إبراهيم عليه السلام الذي امتحنه ربه واختبره ومحصه ففاز في جميع هذه الامتحانات. قال تعالى: وإبراهيم الذي وفى. وقال تعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن فجازاه ربه على ذلك خير الجزاء.